Esatto! Oratto! Esatto! Laccato! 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 Maresa con laccato! Laccato! Maresa con laccato! یہاں پر پڑھنے آتے ہیں, سیکھنے آتے ہیں, ہم یہاں پر اپنے آپ کو سیکشولی ہراس کروانے ہیں. شیم! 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 ٹھیک ہے, تو اگر آپ یہ ہمارا ہے تو اونلی وے ٹو کنٹرول سیکشول ہراسمنٹ. بہت ہی عرصے سے اس طریقے کے کیسز آتے رہتے ہیں چونکہ, لیکن ہمارے معاشرے میں اس چیز کو اتنا برا سمجھا جاتا ہے کہ اگر کوئی اس بارے میں بات کرے تو اس کو سمجھنے کے بجائے ہم اس کو قصوروار کہنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس چیز کو روکنے کے لیے, لوگوں کے ذہنوں میں اس کانسیپٹ کو ختم کرنے کے لیے ہم نے یہ سب کچھ کیا ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ کس طریقے سے ہوتا ہے اور ان کو اس کی روک تھام کس طریقے سے کی جاتی ہے. تو اسی مقصد کی وجہ سے, اویئرنیس کی وجہ سے ہم نے یہ ریلی جمع کی ہے, کیونکہ آئے دن کیسز بڑھتے جا رہے ہیں. تو یہ اپنے ایک اوپن اسٹیٹمنٹ کے لیے کہ یہ چیز برداشت نہیں کی جائے گی اور انف از انف, اور اس چیز کو روکنا چاہیے.